إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى في موضع آخر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها محترم حاضرین اکرام, تعریف و توصیف کی تمام قسمیں اللہ رب العالمین کے لیے لائق و مناسب ہیں. درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری رسول احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. حضرین, اور قریب آ کر بیٹھا جا سکتا ہے, بالکل مل مل کر بیٹھ جائیں اور خالی جگہ پیچھے رہتے ہیں. آپ کو اندازہ ہے کہ جہنم کی تفصیلات پر قرآن مجید اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جو باتیں آئی ہوئی ہیں ان کی تفصیلات, ان کی وضاحتیں سلسلے وار آپ تک پہنچائی جا رہی ہیں. آج جہنم کی تفصیلات پر پانچواں خطبہ آپ تک پیش کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا جب تک پوری تفصیل آپ تک نہیں پہنچا دی جاتی. میں نے ہر خطبے میں خطبے سے پہلے ایک تمہید کے طور پر کوئی بنیادی بات سمجھانے کی کوشش کی ہے. اس سلسلے میں آج تمہید کے طور پر ہم ایک بات سمجھنے کی کوشش کریں. دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی دونوں بالکل اپوزٹ ہونے والی ہیں, بالکل مختلف ہونے والی ہیں. صحیح مسلم کی ایک حدیث کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت اور جہنم کی تیاری کو دو جملوں میں سمیٹ کر رکھ دیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حجبت الجنت بالمکاره وحجبت النار بالشہوات. جنت کو اللہ تعالی نے دشواریوں سے گھیر رکھا ہے. دنیا میں شریعت کی پابندی کے طور پر جو بھی دشواری آئے ان کو آپ برداشت کرتے چلے جائیں, جیسے ہی یہ دشواری پار ہوگی تو آپ جنت میں ہیں. حجبت الجنت بالمکاره, یعنی جنت کو رب تعالی نے مکاره سے, دشواریوں سے گھیر رکھا ہے. وحجبت النار بالشہوات, اور اپنی مرضی کی زندگی گزارتے چلے جائیں, جیسے ہی مرضی کی زندگی ختم ہوگی تو آپ ایسی زندگی میں پہنچیں گے جہاں آپ کی کوئی مرضی نہیں چلے گی. ظاہر سی بات ہے وہ جہنم میں. یعنی اگر آسان لفظوں میں ہم سمجھنا چاہیں تو اگر دنیا میں آپ کے اوپر اللہ کی مرضی چل رہی ہے, بہت اچھی طرح یہ جملہ گانڈ باندھ لیں, اگر دنیا میں ہمارے اوپر اللہ کی مرضی چل رہی ہے تو آخرت میں ہمارے اوپر ہماری مرضی چلے گی انشاءاللہ. بات سمجھ رہے ہیں؟ اور اگر دنیا میں ہمارے اوپر ہماری مرضی چل رہی ہے تو آخرت میں اللہ کے اوپر ہمارے خلاف, آخرت میں ہمارے اوپر ہمارے خلاف اللہ کی مرضی چلے گی.
اب ہم اور آپ یہ طے کر لیں آسان لفظوں میں کہ ہمیں یہ 40-50 سال اپنی مرضی اپنے اوپر چلا کر آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے خلاف اللہ کی مرضی چلانی ہے، یا یہ 40-50 سال اپنے اوپر اللہ کی مرضی چلا کر لاکھوں کروڑوں سال ہمیں اپنے اوپر اپنی مرضی چلانی ہے، کون سا ڈیل زیادہ بہتر ہے، کون سا معاملہ زیادہ بہتر ہے، یہ فیصلہ ہمارے ہاتھ میں. جامع ترمذی کی ایک حدیث کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک ایک دو جملوں کی حدیث ہیں لیکن یہ پوری زندگی سمجھنے کے لیے کافی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مؤمن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. پہلے غور کریں کہ جنت کا الٹا کیا ہے، جہنم ہے نا، جنت کا الٹا جہنم ہے. تو اب اس حدیث پر غور کریں کہ رب تعالیٰ نے یہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ دنیا کافر کی جنت اور مومن کا جہنم ہے، یہ تو نہیں فرمایا نا، بلکہ یہاں جملہ یہ ہے کہ دنیا کافر کی جنت اور مومن کا قید خانہ ہے، یعنی قید خانہ جو ہے یہ جہنم سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا. قید خانے میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو کھانا بھی ملے گا، سونا بھی ملے گا، رہائش بھی ملے گی، سب کچھ ملے گی، لیکن آپ کی مرضی کی نہیں. قید خانے میں آپ کو ساری ضروریات فراہم کی جائیں گی لیکن آپ کی مرضی سے نہیں، بلکہ وہاں کے قانون کے اعتبار سے، وہاں کے رول کے اعتبار سے. وہاں آپ کہیں کہ بھئی میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں ابھی ذرا وہاں بیٹھ کے آؤں، نہیں، بیٹھے رہو چپ چاپ جہاں آپ کی جگہ ہے وہاں. قید خانے میں ضروریات ساری پوری، یعنی کہ مومن کو دنیا میں ساری ضروریات پوری کرنے کا حق ہے، صرف ایک شرط کے ساتھ کہ مرضی مالک کی چلے، اپنی مرضی سے نہیں. آپ اپنی ساری ضروریات پوری کریں لیکن کس کی مرضی سے، یہی قید خانہ ہے. آپ کا دل کر رہا ہے کہ میں شراب پی لوں، نہیں پی رہے، کیوں؟ مالک کی مرضی نہیں ہے، قید خانے میں آپ. آپ کا دل کر رہا ہے میں ایسا کر لوں، میں ویسا کر لوں، آپ نہیں کریں کیونکہ یہاں آپ قید خانے میں اور آپ کے اوپر حکمرانی اللہ تعالیٰ. بہت سیدھی سی بات ہے کہ یہاں مرضی چلائیں گے وہاں مرضی نہیں چلے گی، یہاں اللہ کی مرضی اپنے اوپر چلائیں گے وہاں آپ کی مرضی چلے گی. ابھی جنت کے بارے میں جب باتیں آئیں گی تب میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہاں کیسی کیسی ہماری مرضی چلے گی انشاءاللہ. صرف ایک جھلکی میں آپ کو بتا دوں، مدینے میں ایک صحابی تھے، وہ کسان صحابی تھے، کھیتی باڑی کرنے والے. ان کو کھیتی باڑی سے اتنی محبت تھی، اتنی محبت تھی کہ صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں اللہ کے رسول جنت میں کھیتی کرنے کو ملے گی کیا، جنت میں کھیتی کرنے کو ملے گی کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور مسکرانے کے بعد کہا کہ تمہیں کھیت بھی ملیں گے اور سونے کے حل ملیں گے، تمہیں کھیت بھی ملیں گے اور سونے کے حل ملیں گے. یقین مانیے، اگر کسی کو کھیتی کرنے کا شوق ہے تو جنت میں کھیتی کرنے کو بھی ملے گی. کسی کو سواری کا شوق ہے، اس کو اس کے حساب سے سواری ملے گی، جس کو جیسا شوق ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، تمہیں وہاں ہر چیز ملے گی جس کا تمہارا نفس چاہے گا، تمہارا جی چاہے گا. بس یہاں مرضی چلانی ہے تو وہاں بہت دشواری ہے. میں نے یہ تمہید آج آپ تک اس لیے پہنچائی ہے کہ مرضی کا فرق ہے کہ آپ کو یہاں کس کی مرضی چلانی ہے، وہاں کس کی. یہاں جس کی چلے گی وہاں اس کی نہیں چلے گی، اور یہاں جس کی نہیں چلے گی وہاں اس کی چلے گی. بس یہی دنیا اور آخرت کی زندگی میں فرق. اب آپ کو جتنی چاہیں مرضی چلانی ہو چلائیں، لیکن یہ ضرور یاد رکھیں کہ وہاں، میں نے ابھی تک جہنم کی تفصیلات میں جو چیزیں آپ تک پہنچائیں، گزشتہ خطبے میں میں نے بتایا کہ جہنمیوں کا کھانا پینا کیا ہوگا، جہنمیوں کا کھانا پینا کیا ہوگا. وہاں آپ نے غور کیا ہوگا کہ جہنمیوں کا جو کھانا پینا ہوگا کیا وہ انسان کی پسند کا ہوگا؟ نہیں. اور وہاں اس کھانے کو ٹھکرا کر دائیں بائیں سے کوئی اور کھانا منگانے کا کوئی انتظام، کیونکہ یہ تو ہم تمہید میں جب یہ سلسلہ شروع ہو رہا تھا پہلے خطبے میں ہی سن چکے تھے کہ جہنمی جنتیوں کو دیکھ کر کہیں گے کہ بھائی تھوڑا پانی بہا دو، جو اللہ نے تمہیں کھانے کو عطا فرمایا وہی کچھ گرا دو. تو جنتی کہیں گے ان اللہ حرمہما علی الکافرین، جنت کا کھانا پینا اللہ نے کافروں پر حرام کر دیا، تمہارے لیے یہ ہے ہی نہیں، تمہیں یہ میں دے بھی دوں تو تمہارے لیے نہیں ہے، یہ تو تمہارے لیے حرام.
تو وہاں تو منگا بھی نہیں سکتے کہ اگر آپ کے رشتہ دار اوپر ہیں تو آپ کہیں کہ میں ذرا وہاں سے بھیج دوں, نہیں آ سکتا. خیر اب ہم دیکھیں کہ ہماری مرضی ہم کہاں کہاں چلاتے. میں نے گزشتہ خطبے میں بتایا کھانا پینا جہنمیوں کا, کھانے پینے میں ہم اپنی مرضی چلاتے نہیں چلاتے چلاتے ہیں. ایک ہی چیز شہر کے 50 ریسٹورینٹ میں مل رہی ہو تو ہم جہاں کا پسند کرتے ہیں وہی سے منگواتے ہیں, بھائی وہاں سے لے کر آؤ. صرف نام کافی نہیں ہے ہمارے لیے, مطلب کسی کو بریانی کھانی ہو تو ضروری نہیں کہ بریانی لے آؤ, کہاں سے لاؤ, کہیں سے بھی لے آؤ, نہیں فلاں جگہ جا کر لانا. کیوں؟ ان کو وہاں کی بریانی پسند ہے. تو اس قدر انسان اپنی خواہش اور اپنی طبیعت کا خیال رکھتا ہے کہ وہ مخصوص جگہوں سے مخصوص چیزیں مخصوص طریقے پر منگا کر وہ کھاتا ہے, اور جنت میں جو کھانا ہوگا وہ اس کی مرضی کا بالکل نہیں ہوگا. اب انسان کی اگلی پسند, جہاں انسان اپنی مرضی کا اللہ کے خلاف استعمال کرتا ہے, وہاں آپ دیکھیں گے ان کا لباس انسان لباس میں اللہ کی مرضی کی مخالفت کرتا ہے. رب تعالیٰ نے جو احکام لباس کے بارے میں بیان فرمائے اس پر انسان قناعت نہیں کرتا, اس پر انسان نہیں چلتا, بلکہ لباس کے بارے میں وضح پتہ ہے لباس ہے. اب دیکھیں کہ جہنمیوں کے لباس کے بارے میں رب تعالیٰ نے کیا فرمایا. اللہ رب العالمین نے سورۃ الحج کی آیت نمبر 19 کے اندر ارشاد فرمایا ہادانی خصمان اختصموا فی ربہم فالذین کفروا قطعت لهم ثیاب من نار. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کے بارے میں جھگڑتے ہیں, تو انہیں بتا دو کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ کفر کریں ان کے لیے آگ کے لباس تیار کیے جائیں. قطعت لهم ثیاب من نار, جس جہنم میں انہیں رہنا ہے اسی جہنم کی آگ سے ان کے لیے لباس تیار کیے جائیں گے. اب اندازہ لگائیں کہ آج جو لباس ہم پہنتے ہیں ان پر ہم اللہ کی مرضی نہیں چلنے دیں, تو کل جو لباس ہمیں پہنایا جائے گا اس میں ہماری مرضی نہیں لی جائے گی, نہیں پوچھا جائے گا, آگ کا لباس پہنایا جائے گا. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 49 کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الاصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ آپ اس دن مجرمین کو دیکھیں گے کہ وہ بیڑیوں میں جکڑے ہوئے ہوں گے, مقرنین فی الاسفاد, وہ بیڑیوں میں جکڑے ہوئے ہوں گے, سرابیلهم من قطران, ایسا لباس انہیں پہنایا جائے گا جو ان کے جسم میں خارش پیدا کر دے, کھجلی پیدا کر دے. اگر قطران کا اصل معنی آپ دیکھنا چاہیں تو یہ روڈ بنانے کے لیے جو ڈمر استعمال ہوتا ہے, جو تارپول استعمال ہوتا ہے عربی میں, اس کو قطران کہتے ہیں. رب تعالیٰ نے فرمایا سرابیلهم من قطران, یہ قطران کی شلوار اس کو پہنائی جائے گی. یہاں ایک قابل غور نقطہ یہ ہے کہ ڈمر کا پائجامہ پہنایا جائے گا, تارپول کا پائجامہ پہنایا جائے گا, یہ نہیں کہا گیا لباس پہنایا جائے گا. ہم سب اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ انسان کے جسم میں اگر خارش ہو تو کس حصے کی خارش سب سے زیادہ تکلیف دہ اور پریشان کن ہوتی ہے, ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں. اس لیے صرف سرابیل کا تہبند کا ذکر آیا, اوپر کے لباس کا ذکر نہیں آیا. سرابیلوں میں قطران, انہیں قطران کا, یہ ڈمر کا تہبند پہنایا جائے گا, پائجامہ پہنایا جائے گا. وتبشا وجوہہم النار, اور ان کے چہروں پر آگ برسائی جائے گی, ان کے چہروں پر آگ برسائی جائیں گی. اب آپ سوچیں کہ یہ جہنمیوں کا لباس ہے. اگر آپ آگے بڑھیں تو اگلی چیز جہاں ہم اللہ رب العالمین کی مرضی کا خیال نہیں رکھتے وہ ہمارے گھر کی سجاوٹ وغیرہ کہہ لیں, یا ہمارے رہن سہن میں اوڑھنا بچھونا کمرے وغیرہ وغیرہ. یہاں ہم اور آپ کب سوئیں اللہ کا قانون نہیں معلوم, کب اٹھیں اللہ کا قانون نہیں معلوم, جس طرح ہم چاہیں اس طرح اپنے گھروں میں وقت گزارتے ہیں, زندگی گزارتے ہیں. قرآن مجید سورہ آراف کی آیت نمبر 41 کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش, ان کے لیے بستر بھی جہنم کی آگ سے تیار کیا جائے گا, اور ان کے لیے اوڑھنا بھی جہنم کی آگ سے تیار کیا جائے گا.
لَهُمْ مِنْ جَهَنَّمَ مِحَادُ ان کا بچھونا بھی ان کا بستر بھی جہنمی سے ہوگا وَمِنْ فَوْقِهِمْ غَوَاش اور اوپر سے اوڑھنے کا سامان بھی جہنم کی آگ سے تیار کیا جائے گا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج ہم بہترین بستر بچھا کر ٹھیک اس وقت سو جاتے ہیں جب اللہ رب العالمین کی طرف سے پکار آتی ہے مزے کی نیند لے رہے ہوتے ہیں سکون کر رہے ہوتے ہیں وہاں اس کے بدلے میں ہماری مرضی کہاں چل پائے گی جہنم کے بستر میں کہا جائے گا آرام کر لو سو جاؤ ظاہر سی بات ہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اور یاد رہے کہ میں نے تین جمعہ پہلے جو خطبہ دیا تھا وہاں یاد رہے آپ کو کہ جہنم کی آگ انسان کو مارنے کے لیے تیار نہیں کی گئی ہے اس آگ میں یہ بات ہے ہی نہیں کہ انسان کو جلا کر مار دے صرف موت کے قریب قریب تک پہنچانے کی صلاحیت جہنم کی آگ میں رکھی ہے موت دینے کی بالکل نہیں تو مارنے کے لیے تو ہے ہی نہیں یہ نہیں سوچیں کہ بھائی انسان جہنم کے بستر پر سوئے گا وہ تو فوراً جل کر راکھ ہو جائے گا مر جائے گا کام تمام ہو جائے گا نہیں لا یموت فیہا ولا یحیا اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی فرما دیا کہ وہاں انسان کو نہ موت آئے گی اور نہ ہی وہ سکون سے زندہ رہ پائے گا موت اور حیات کے درمیان وہ تڑپتا رہے گا اس کے بعد اگر ہم دیکھیں جہنم میں مجرمین کے لیے اللہ رب العالمین نے رکاوٹیں یعنی زنجیریں بیڑیاں توک اور آنکڑے وغیرہ تیار کر رکھے ہیں جو کہ ایک قرآن مجید میں جا بجا اس طرح کی آیتیں پھیلی ہوئی ہیں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید سورہ دہر کی آیت نمبر 4 کے اندر ارشاد فرمایا اِنَّا اَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ السَّلَاسِلَ وَأَغْلَالًا وَسَقِيرًا بلا شبہ ہم نے کافروں کے لیے سلاسل تیار کر رکھے ہیں سلاسل یہ سلسلہ کی جمع ہے اور سلسلہ کا معنی زنجیر ہے ہم نے کافروں کے لیے قیامت کے دن زنجیریں تیار کر رکھی والاغلال اغلال بیڑیوں کو کہتے ہیں یاد رہے کہ زنجیر اور بیڑیوں میں جن کو فرق نہیں معلوم ہو وہ یہ جان لیں کہ زنجیر کو ہم چین کہہ سکتے ہیں کہ چین کے ذریعے کسی کو باندھ دیا جائے اور بیڑیاں کہتے ہیں وہ گول سا ایک توپ ہو جو ہاتھ میں یعنی ہتھکڑی کو ہم بیڑی کہہ سکتے ہیں اور زنجیر جو ہے وہ چین کو کہہ سکتے ہیں ان کے لیے اِنَّا آتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلْ وَأَغْلَالْ وَسَغِيرَ ہم نے جہنمیوں کے لیے جہنم میں زنجیریں تیار کر رکھی ہیں بیڑیاں تیار کر رکھی ہیں وَسَغِيرَ اور بھڑکتی بھی آگ تو ہے ہی یعنی اس آگ میں ہی ان پر زنجیریں بھی باندھی جائیں گی بیڑیاں بھی باندھی جائیں گی اگر ہم قرآن مجید میں سورت الحاقہ کی آیتیں پڑھیں سورۃ الحاقہ کی آیت نمبر 30 31 32 33 34 پڑھیں تو وہاں اللہ رب العالمین نے فرمایا خذو فغلو ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکو اللہ رب العالمین نے فرمایا خذوه فغلو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے پکڑو اس کو خذو اس کو پکڑو خذوه فغلو اور ان کو بیڑیوں میں جکڑ دو ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکو پھر 70 گز لمبی زنجیروں میں انہیں باندھ دو یاد رہے شاید میں نے پچھلے یا اس سے پچھلے جمعہ میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ 70 70 70 کے الفاظ بار بار ملنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ عرب کے لوگ کثرت ظاہر کرنے کے لیے کس تعداد کا استعمال کرتے تھے 70 کا استعمال کرتے یعنی ماپ کر ہاتھ سے 70 ہو یہ ضروری نہیں ہے یہاں صرف یہ بتانا مقصود ہے کہ بہت لمبی زنجیروں میں انہیں جکڑو خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوا یہ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں پکڑو اور انہیں بیڑیوں میں جکڑ دو پھر انہیں لمبی زنجیروں میں باندھ دو یہ اللہ رب العالمین نے جہنم کے لیے تیار فرمایا سورہ مزمل کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصہ وعذابا علیما یہ طعاما ذا غصہ پچھلے جمعہ کو میں نے آپ تک پہنچایا تھا اللہ رب العالمین نے فرمایا ان لدینا انکالا وجحیما بلا شبہ ہم نے کفار کے لیے انکال رکھے ہیں یہ انکال جو ہے شاید آپ لوگ سمجھ سکیں یا نہیں سمجھ سکیں ہم نے بچپن میں پانی نکالنے کے لیے جو ذریعہ دیکھا تھا اس میں ایک مشہور ذریعہ کنواں تھا شاید آپ میں سے پرانے لوگوں نے کنواں دیکھا ہوگا تو ہم نے بچپن میں دیکھا ہے اور ہمیں اچھی طرح سے یاد ہے کہ
کنویں میں جب بالٹی سے پانی نکالا جاتا تھا تو کئی بار رسی اور بالٹی سب کنویں میں گر جاتا تھا, تو اس بالٹی کو باہر نکالنے کے لیے ایک ہمارے پاس آلہ ہوتا تھا جو کہ چاروں طرف سے اس طرح گھوما ہوا ہوتا تھا اور اس میں نوکیں بنی ہوئی ہوتی تھی, ہم اس کو رسی کے ذریعے نیچے گراتے تھے اور اس کو ایسے ایسے گھماتے تھے تو کسی نہ کسی آنکڑے میں وہ بالٹی پھنس جاتی تھی, پھر اسے نکال لیا جاتا تھا. تو ہمارے استاد نے بھی جب ہمیں یہ آیتیں پڑھائی تھی تو اسی کی مثال دی تھی کہ وہ بالٹی نکالنے کے لیے جو آپ آنکڑے رکھتے ہو اپنے گھر میں, اسی طرح کے آنکڑے جہنم میں ہوں. کوئی کافر کسی طرف جا رہا ہے, ان کی طرف وہ آنکڑے پھینک کر انہیں گھسیٹ لیا جائے گا. ان لدینا انکال, بلا شبہ ہمارے پاس انکال ہیں, یہ آنکڑے ہیں. آنکڑے ایک طرف کوئی جا رہا ہے, ان کے اوپر ڈال کر انہیں گھسیٹ لیا جائے گا. انکال وہ جہیما, اور بھڑکتی بھی آگ تو ہے ہی ہے. اسی طرح اگر آپ قرآن مجید میں سورہ فرقان کی آیت نمبر 13-14 پر غور کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ رب تعالیٰ نے وہاں ایک اور قسم کی بات بیان فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا القوا منها مكانا ضيقا مقرنين في الاسفاد دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. یہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 13-14 ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا واذا القوا منها مكانا ضيقا مقرنين, جب جہنمیوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر تنگ اور تاریخ کوٹھریوں میں ٹھونس دیا جائے, اذا القوا منها مكانا ضيقا, تنگ جگہ میں ان کو ٹھونس دیا جائے گا, اور وہ بھی ایسے کھلے ہوئے جسم کے ساتھ نہیں بلکہ مقرنین, وہ بیڑیوں میں جکڑے ہوئے ہوں گے, زنجیروں میں جکڑے ہوں گے, اور اس حالت میں انہیں تنگ جگہوں پر ٹھونس دیا جائے گا. یدعو ہنالک ثبورا, اس موقع پر وہ موت کو آواز دیں گے تو جواب آئے گا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا, ایک موت کو نہ پکارو, آج تو موت ہی موت کو پکار لو, کوئی موت آنے والی نہیں ہے. اب آپ اندازہ لگائیں یہ جو چیزیں میں نے آپ تک پہنچائی ہیں, جہنمیوں کا بستر, جہنمیوں کے لیے بیڑیاں اور زنجیریں, یا جہنمیوں کو تنگ جگہ پر ٹھونس دیا جانا, اس کے ساتھ ایک اور آیت ہم اور آپ اپنے ذہن میں رکھیں. قرآن مجید میں سورۃ الحج کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک بات بیان فرمائی, سورۃ الزمر کے اندر اللہ تعالی نے ایک بات بیان فرمائی لَهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِنَ النَّارِ وَمِنْ تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادُهُ يَا عِبَادِ فَاتَّقُونَ. اللہ رب العالمین نے فرمایا لَهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِنَ النَّارِ, ان کے اوپر اوپر سے جہنم کی آگ کی چھتریاں ہوں گی, وَمِنْ تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ, اور ان کے نیچے سے بھی اسی قسم کی چھتریاں ہوں گی یا قناتیں ہوں گی. پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادُهُ, یہ وہی چیز ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا رہتا ہے. ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادُهُ, یہ وہی چیز ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو, اپنے عباد کو ڈراتا ہے. یا عبادی فَاتَّقُونَ, لہذا اے میرے بندوں ڈر جاؤ, اے میرے بندوں ابھی ڈر جاؤ, ابھی سمجھ جاؤ. یہ سورۃ الزمر کی ایک آیت. اب یہاں آپ دیکھیں کہ پہلے ہم نے دیکھا کہ جہنمیوں کا بستر جہنم کی آگ کا, ان کا اوڑھنا جہنم کی آگ کا, پھر یہاں ذلل. یاد رہے کہ ذلل کا جو لفظ ہے لہم من فوقہم ذلل من نار, یہ ذلل کا جو لفظ ہے آج کے دور میں عرب کے لوگ چھتری کے لیے اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں. آج کے عرب یعنی جدید عربی میں ذلہ کا معنی چھتری ہوتا ہے, اور وہ ذلل چھتری کے لیے استعمال کرتے ہیں. اور ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ آپ دیکھیں گے کہ جہاں انسان سیر سپاٹے کے لیے کچھ دیر جاتا ہو اور وہاں تھوڑی دیر بیٹھتا ہو, آپ نے دنیا کے تمام ملکوں میں یہ محسوس کیا ہوگا کہ وہاں اوپر سے بڑی بڑی چھتریاں لگی ہوتی ہیں اور نیچے بیٹھنے کی جگہ بینچ بنے ہوئے, اور اوپر سے خاص طور پر سمندر کے کنارے کے بارے میں آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ سمندر کے کنارے بیٹھنے کے لیے نیچے بینچ اور اوپر
چھتریاں. شاید یہ اسی طرح کی چیز ہو کہ جہنمی اپنے گھر میں جہنم کی آگ, جہنم کی آگ کے بستر اور بچھونے میں رہیں گے, لیکن کبھی کبھار انہیں سیر کے لیے لے جایا جائے گا تو ان کو بینچ بھی جہنم کی آگ کا ملے گا اور اوپر کی چھتریاں بھی جہنم کی آگ کی. لَهُم مِن فَوْقِهِم ظُلَلٌ مِن النَّار وَمِن تَحْتِهِم ظُلَلٌ, نیچے سے بھی جو صاحبان ہوگا وہ بھی آگ کا ہی ہوگا اور اوپر سے جو چھتریاں ہوں گی وہ بھی آگ کی ہوں گی. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہی تو وہ چیز ہے جس سے اللہ تمہیں ڈراتا ہے, لہذا میرے بندو ڈر جاؤ. یہ ساری چیزیں آپ اپنے ذہن میں رکھیں, بستر, سیر سپاٹے کی جگہ, زنجیریں, بیڑیاں اور تنگی, یہ سبھی چیزیں. اب آپ بتائیں کہ انسان دنیا میں کشادہ مکان, کشادہ کمرے چاہتا ہے یا نہیں چاہتا ہے؟ دنیا میں انسان چاہتا ہے کہ اس کا گھر کشادہ ہو. یہاں تک کہ جن لوگوں کو سہولت ملی ہوئی ہوتی ہے وہ لوگ کئی سو ایکڑوں میں اپنا گھر بناتے ہیں اور بعد میں لوگ ان کو دیکھ کر سوچتے ہیں کہ ایک فیملی کے لیے اتنا بڑا گھر. آج جو بادشاہوں کے قلعے کھلے ہوئے ہیں اور ہم جا کر دیکھتے ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ایک فیملی کے رہنے کے لیے اتنا بڑا علاقہ. آپ لال قلعہ جا کر دیکھیں, آپ کو پتہ چلے گا کہ انسان کتنی کشادگی چاہتا ہے, انسان کتنی کشادگی جاتا ہے. ہمارے یہاں بھی بعض لوگوں کے مکانات بہت کشادگی کے ساتھ بنے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے کمرے, آرام دہ بستر اور آزادی تو اس طرح کہ جب وہ گھر میں چلے پھریں تو کوئی چیز بھی اگر ان کے پیر میں یا ہاتھ میں کہیں ٹکرا گئی تو وہ چاہتے کہ یہ بھی ہٹ جائے, کہیں کوئی چیز ٹچ بھی نہیں ہونی چاہیے. ان تمام چیزوں کا ذہن رکھنے والا اگر دنیا میں اپنے اوپر اللہ کی مرضی نہیں چلائے اور قیامت کے دن اس کو جہنم کی آگ کا بستر, جہنم کی آگ کا اوڑھنا, جہنم کی آگ کے بینچ, جہنم کی آگ کی چھتریاں, یہ سب چیزیں ملے, وہ کیسا محسوس کریں گے؟ جبھی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابھی آپ اپنے اوپر اللہ کی مرضی چلا لو, آپ یہاں جہنم میں نہیں چلے جاؤ گے. ایسا نہیں ہے کہ یہاں جہنم میں رہو تب وہاں جنت ملے گی, نہیں, یہاں تو صرف اللہ کا قانون اپنے اوپر نافذ کر لو. اتنی سی تو بات ہے, آپ کو کھانا بھی ملے گا, آپ کو رہنا بھی ملے گا, آپ کو پینا بھی ملے گا, آپ کی ساری جائز خواہشات بھی پوری ہوں گی, بس قانون اپنے اوپر کس کا نافذ کر, پھر وہاں چلے گی آپ کی مرضی. ورنہ آپ دیکھیں کہ تنگ جگہوں پر ٹھونس کر انسان کو رکھ دیا جائے, انسان کتنی دیر رہ سکتا ہے؟ اور جہنم کا معاملہ تو یہ ہوگا کہ ایک بار کسی معاملے میں کسی طرف ڈال دیا جائے تو پھر بھول جایا جائے, نہ جانے کتنے عرصوں کے بعد ان کے بارے میں غور و فکر کیا جائے گا, سنا جائے گا اور وہاں سے ہٹایا جائے گا تو اگلی جگہ اس سے بھی زیادہ تکلیف دے اور زیادہ دشوار. قرآن مجید میں تو اللہ رب العالمین نے فرمایا لہم فیہا زفیر, جہنمی جہنم میں ایسے آواز نکالیں گے جیسے دنیا میں سب سے بدترین جانور کی آواز نکلتی ہے. یاد رہے کہ زفیر جانور کی آواز کو کہتے ہیں, لیکن ہر جانور کی نہیں, گدھے کی آواز کو زفیر کہتے ہیں. اور اللہ رب العالمین نے جہنمیوں کی آواز کے لیے یہ لفظ استعمال فرمایا لہم فیہا زفیر, جہنمی جہنم میں جو بھی اس آواز کو کہا جائے کہ وہ آواز نکالیں گے, اس طرح وہ چیخیں گے, کوئی ان کی سننے والا نہیں ہوگا. تو سورہ فرقان کی وہ آیت, سورہ فرقان کی وہ آیت کہ بار بار رب تعالی ہم سے یہ پوچھتا ہے قل اذالک خیر ام جنۃ الخلد التی وعد المتقون, آپ پوچھئے کہ یہ ساری چیزیں بہتر ہیں یا وہ ہمیشگی کی جنت جس کا وعدہ اللہ نے ان لوگوں کے لیے فرمایا جو اللہ سے ڈرنے والے, جو اللہ کے قانون پر چلنے والے. کیسے آپ ان چیزوں کو برداشت کریں گے اور کیسے ان چیزوں کے بارے میں آپ صبر کریں گے اگر ہر چیز اس طرح کی ہو جہنمیوں کی؟ آگے چلیں, جہنمیوں کے چہروں پر آگ برسائے جانے کا ذکر قرآن مجید میں کئی مقامات پر کیا گیا ہے, جن میں سے ایک جگہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 66, 67 اور 68 اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم تقلب وجوههم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول یا ویلتا انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فأضلونا السبیلا ربنا و آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا. اللہ رب العالمین فرماتا یوم تقلب وجوههم فی النار, یاد کرو جس دن ان کے چہرے جہنم کی آگ سے الٹ پلٹ دیے جائیں گے. تو قلب الٹ پلٹ,
دیا جانا. یوم تقلب وجوہم فی النار, جس دن ان کے چہرے آگ سے الٹ پلٹ دیے جائیں گے تب کہیں گے یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, کاش کہ ہم نے اللہ کی مان لی ہوتی اور رسول کی مان لی ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم. یا ویلنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, ہائے ہماری بربادی, کاش کہ ہم نے اللہ کی فرما برداری کی ہوتی, رسول اللہ کی فرما برداری کی ہوتی. اس کے بعد وہ کہیں گے انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فاضلونا السبیلا, ہم نے تو اپنے سادات اور کبراء کی فرما برداری کی. سادات کیا ہیں؟ سید کی جمع سادات, سید سردار, بڑے سردار اور سادات. ہم نے تو سرداروں کی اور کبرا یہ کبیر کی جمع ہے, ہم نے بڑوں کی سرداروں کی فرما برداری کی تھی. فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ, انہوں نے ہمیں سیدھی راہ سے بھٹکا دیا, انہوں نے ہمیں سیدھی راہ سے بھٹکا دیا. اب یہاں غور کریں, میں نے آج تمہید کے طور پر یہ کہا کہ یہاں آپ اپنے اوپر اپنی مرضی چلائیں گے تو وہاں آپ کے خلاف اللہ کی مرضی چلے گی, لیکن شاید مجھ سے کہنے میں کمی رہ گئی. مجھے کہنا یہ چاہیے تھا کہ یہاں آپ کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی کی بھی مرضی چلے وہاں صرف اللہ کی چلے گی. میں نے یہ کہا کہ اپنی مرضی, اپنی مرضی نہیں, سادات کی چلائیں, کبرا کی چلائیں, اپنی چلائیں, ان کی چلائیں, ان کی, اگر یہاں اللہ کے علاوہ کسی کی بھی مرضی آپ پر چلی تو وہاں صرف اللہ کی چلے گی, وہ بھی آپ کے خلاف چلے گی. یہاں دیکھیں, یہاں تو اپنی مرضی چلانے کا ذکر نہیں ہے, یہاں تو یہ کہا کہ کاش ہم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتے. کیا مطلب؟ وہاں جب عذاب دیکھیں گے تب کہیں گے کاش کہ ہم نے اللہ کی مرضی پر زندگی گزاری ہوتی, اللہ کی فرما برداری کی ہوتی, رسول اللہ کی ہوتی, ہم نے کیا کیا؟ انا اطعنا سادتنا و کبراءنا, ہم نے تو اپنے بڑوں اور بزرگوں کی فرما برداری کی, سادات اور کبرا کی فرما برداری کی, اپنی تو نہیں چلائی, ان کی چلائی. تب بھی ہوا کیا؟ فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ, انہوں نے تو سیدھی راہ سے ہمیں بھٹکا دیا, گمراہ کر دیا. تب یہ کہیں گے, اب دیکھیں گے کہ چھٹکارا تو ہے نہیں عذاب سے, عذاب سے چھٹکارا تو ہے ہی نہیں. تب یہ کہیں گے ربنا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ, اے ہمارے رب, یہ ہمارے بڑے اور سادات انہوں نے ہمیں بھٹکایا تھا, ربنا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ, اے ہمارے رب تو انہیں ہم سے دگنا عذاب دے, تو انہیں ہم سے دگنا عذاب دے. ولعنہم لعنن کبیرہ, اور ان پر بہت بڑی لعنت کر دے. ولعنہم لعن, یہ تو بڑا سے نکالنا ہوگا, اس سے ہونا کیا ہے, اس سے ہونا کیا ہے؟ بلکہ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لکل ضعف, سورہ آراف میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لکل ضعف. جہنمی جب کسی کے بارے میں کہیں گے انہوں نے گمراہ کیا تھا, ان کو دگنا عذاب دے, اللہ تعالیٰ فرمائے گا سب کا ہی عذاب ڈبل ہے, یہاں سنگل کسی کا نہیں, لکل ضعف, عذاب سب کا ڈبل ہے, سنگل کسی کا نہیں, سب کا عذاب اس قدر ہے کہ وہ برداشت نہیں کر سکتا. تو وہ کہیں گے کہ آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَلْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا, ان کو دگنا عذاب دے اور ان پر بہت بڑی لعنت کر دے, فائدہ کچھ نہیں ہے. تو یاد رہے کہ اگر ہم یہاں اللہ کی مرضی اپنے اوپر نہیں چلائیں گے تو معاملہ ہے. اور یہ چہروں پر آگ برسانے والی آیت ہم نے سورہ ابراہیم کی بھی پڑھی, وہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ, آپ اس دن مجرمین کو دیکھیں گے وہ بیڑیوں میں جکڑے ہوں گے, سَرَابِيلُهُم مِّن قَطِرَانٍ, قطران کے پائے جامے ان کو پہنائے جائیں گے, وہ تب شاہ وجوہ ہم نار, اور ان کے چہروں پر آگ برس رہی ہوگی, ان کے چہروں پر آگ برس رہی ہوگی. ہم اور آپ ایک بات محسوس کر سکتے ہیں کہ ان کا, انسان کا جسم جو ہے, انسان کا جو جسم ہے, انسان اپنے پورے جسم کو تکلیف سے بچانا چاہتا ہے, لیکن انسان سب سے زیادہ اپنے جسم کے جس حصے کو تکلیف سے بچانا چاہتا ہے وہ انسان کا چہرہ ہے. انسان کے اوپر کوئی تکلیف آنے والی ہو, کہیں بھی چوٹ لگنے والی ہو, تو وہ سب سے پہلے اپنا چہرہ ڈھکتا ہے کہ کسی طرح سے اس کا چہرہ بچ جائے, کیونکہ چہرہ ہی تو اس کی پہچان ہے, یہی تو اس کی عظمت اور اس کی شان ہے, اسی سے تو اس کی پہچان ہوگی. اور وہاں رب تعالیٰ نے بار بار چہرے کے بارے میں بیان فرمایا. ابھی ایک چیز اور آپ کے سامنے آئے گی کہ جہنم میں اللہ رب العالمین ان تمام عذابوں کے ساتھ ساتھ ایک بڑا معاملہ جو انسان کی طبیعت کو سب سے زیادہ گراں گزرنے والی ہے, وہ جہنمیوں کی ذلت اور رسوائی کا,
جہنمیوں کی. یاد رہے کہ دنیا میں انسان تکلیف برداشت کر لیتا ہے لیکن ذلت برداشت کرنا گوارا نہیں ہے. آج انسان اللہ کی دی ہوئی عزت کے بجائے ادھر ادھر عزت تلاش کرتا رہے, اسے قیامت کے دن ایسی ذلت اور رسوائی کا سامنا ہوگا کہ وہ جہنم کا عذاب بھول کر اس رسوائی کی تکلیف کے مارے وہ پریشان ہوگا. آج موقع نہیں ہے کہ رسوائی کے بارے میں کسی طرح کا تذکرہ چھیڑا جائے, لیکن یاد رہے کہ یہ تمام چیزیں صرف ہمارے رہن سہن سے متعلق تھیں. ہمارا کھانا پینا, ہمارا رہن سہن, ہمارا لباس, اوڑھنا بچھونا, سحر و تفریح کی جگہ, زنجیریں اور بیڑیاں اور توپ وغیرہ, اور ان تمام چیزوں کے ساتھ تنگ جگہوں پر ٹھوسا جانا. اور سورہ واقعہ وغیرہ کی بعض آیتیں ایسی بھی ہیں کہ بعض موقع پر اللہ تعالی جہنمیوں کو گرم ہوائیں چلا کر عذاب دے گا, گرم ہوائیں چلا کر عذاب دے گا. ان اصحاب الشمال وما اصحاب الشمال کر کے سورہ واقعہ میں آئے تھے کہ بائیں جانب والے, اور کیا بتاؤں بائیں جانب والے, فی سموم و حمیم. سموم کہتے ہیں تیز گرمی کے ساتھ گرم لو جو چلتی ہے اس کو سموم کہتے ہیں. یہ بائیں جانب والے یعنی جہنمی جو ہیں وہ سموم میں ہوں گے, ان پر جہنم کی آگ کی لو چلائی جائے گی. وہ حمیم, اور ادھر لو چل رہی ہوگی اور ادھر انہیں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے. فی ظل من یحموم, اور اسی طرح لو کے سائے میں وہ ہوں گے. لا بارد ولا کریم, نہ کوئی ٹھنڈک محسوس کریں گے نہ کوئی عزت محسوس کریں گے. یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ ہوں گی, اور ان تمام کے ساتھ ان کی ذلت اور رسوائی اوپر سے ہوگی, جس کا ذکر انشاءاللہ آئندہ خطبے میں آپ تک پہنچایا جائے گا. اللہ رب العالمین ہم تمام کو جہنم کے عذاب سے مکمل طور پر اپنی حفاظت میں رکھے. اللہ تعالی ہم تمام کو دنیا میں اپنے اوپر خالص اللہ کی مرضی اور اللہ کا قانون نافذ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمیں دنیا میں اللہ کی نافرمانی سے مکمل طور پر بچنے کی توفیق نصیب کرے. سماج اور معاشرے میں جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالی ان کو شفائے کاملہ, عاجلہ, دائمہ اور نافیہ نصیب فرمائے. جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور ہوں. اللہ رب العالمین نے جن کے رزق میں تنگی رکھی ہے کشادگی فرمائے. جو بے روزگار ہیں انہیں حلال اور پاکیزہ رزق عطا ہو. اقول قولی ہذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, والحمد للہ رب العالمین.